آمد ہے یہ کیسی چمنا کس کی آمد ہے یہ کیسی چمن آرائی ہے ہر طرف مہکتے ہیں بہار آئی ہے ہر طرف پھول مہکتے ایک افشاں جو مدینے سے ہوا آئی ہے ایک افشاں جو مدینے سے لہرائی ہے زلف محبوب یقیناً کہیں لہرائی ہے کس کی دل جو مستعد ہے مدینے کی زیارت کے لیے دل دیدار محمد کی تمنا ہی ہے آنکھ دیدار محمد کی تمنا کس کی آمد ہے اس در فیض سے لوٹا نہیں خالی کوئی اس در لوٹا نہیں
जिस जो मांगे मुराद उसने वही पाई है, किसकी आमद है उनके बीमारों में किसके यहाँ